اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی، کیونکہ فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہفتہ کا بل کس طرح چیک کر سکتے ہیں آپ اپنے فون پہ، موبائل فون پہ. اپنے ایک ایپ اس کو کرنا ہے ڈاؤن لوڈ، اس کا نام ہے ہفتہ الیکٹریسٹی. اس کو اپنے کرنا ہے، یہاں سے کرنا ہے ڈاؤن لوڈ. یہ میں نے پہلے سے ہی کی ہوئی ہے ڈاؤن لوڈ. اب یہ یہاں پہ اوپن ہو گئی. اوپن ہونے کے بعد فرینڈ میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کو آپ نے کس طرح یوز کرنا ہے. تو فرینڈ یہ دیکھیے، یہاں پہ آ رہا ہے چیک الیکٹریسٹی بل. آپ اپنے بجلی کا بل کس طرح چیک کر سکتے ہیں. اب یہاں پہ کر رہا ہے اگر آپ کا اسلام آباد کا ہے، لاہور کا ہے، یا جو بھی آپ کا، اس کا چیک کرنا. ہم کا یہاں پہ اسلام آباد کا ہے. اس کے بعد یہاں کے پہلا کہ آپ کے بل پہ ایک ریفرنس نمبر ہوگا، وہ یہاں پہ آپ نے انٹر کرنا ہے. تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کا اتنا بل آیا ہے. تو اس کے بعد یہاں پہ آپ اس کو آن لائن بھی اس کو آپ اپنا بل پے کر سکتے ہیں، آن لائن بھی ہو سکتا ہے بل پے. تو اس طرح فرینڈ، تو یہ دیکھیے فرینڈ، آپ یہاں پہ اس کو سب کچھ انہوں نے تیار ہوئے، آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. تو فرینڈ امید ہے آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اینڈ مزید اچھی اچھی ویڈیو کے لیے ہم کو سپورٹس کریں، ہم کو سپورٹ کریں. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.